السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو اقوال ضروری سنہری باتیں انشاءاللہ بتائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، جس نے لوگوں کا حق نہ جانا اس نے خدا کا حق نہ جانا۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، اپنی تعریف زیادہ کرنا ہلاکت کا باعث ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، معافی نہایت اچھا انتقام ہے۔ عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، جو ہنستے ہوئے گناہ کرتا ہے وہ روتے ہوئے جہنم میں جاتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، غم آدھا بڑھاپا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، مصیبت کی جڑ اور بنیاد انسان کی گفتگو ہے۔ حضرت لقمان کا قول ہے، جاہل لوگوں سے کم مل ورنہ وہ تجھے بھی جاہل بنا دیں گے۔ امام مالک کا قول ہے، زیادہ مت ہنسو، زیادہ ہنسنا بے وقوفی کی علامت ہے۔ جو شخص ناراض ہو جانے پر راز ظاہر کر دے وہ کمینہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، ایمان کے بعد بڑی نعمت نیک عورت ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، گناہ کسی نہ کسی صورت دل کو بے قرار رکھتا ہے۔ جو عقل مند جاہلوں سے لڑے وہ عزت کی توقع نہ رکھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، جو حق بات کہنے سے خاموش رہے وہ گنگا شیطان ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، تم جس سے نفرت کرتے ہو اس سے ہوشیار رہو۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے، زبان کے درست ہو جانے کے ساتھ دل بھی درست ہو جاتا ہے۔